الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم. میرے محترم دوستو میرے بھائیو اللہ پاک جل جلالہ وعمن والہ نے اہل ایمان پر رمضان المبارک کے روزے فرض فرمائے ہیں. من صلى الصلوات الخمس وصام رمضان وحج البيت كان حقا على الله ان يغفر له. آپ نے فرمایا کہ جو آدمی پانچ وقت کی نماز ادا کرتا ہے، رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے اور بیت اللہ کا حج کرتا ہے، اللہ نے اپنے اوپر لازم کر لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی لغزشوں خطاؤں کو معاف کر کے اللہ جل جلالہ اسے جنت میں داخل فرمائیں گے. تو رمضان کے روزے رکھنا یہ اسلام کے ارکان میں ایک اہم ترین رکن ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم اس آیت میں ارشاد فرمایا ہے، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 183 میں، کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، روزے چونکہ طبیعت پر شاق گزرتے ہیں، بھاری پڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کو نرم کرنے کے لیے ارشاد فرمایا کہ گھبراؤ نہیں، یہ روزے صرف تم پر فرض نہیں ہوئے، تم سے پہلوں پر بھی اللہ نے روزے فرض فرمائے تھے اور انہوں نے بھی رمضان المبارک کے روزے رکھے. اور روزوں سے اہم ترین مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے، تمہارا نفس تمہارے قابو میں آ جائے اور پورے دین پر چلنا تمہارے لیے آسان ہو جائے، تقوی کے زیور سے تم آراستہ ہو جاؤ. یہ روزے کا اہم ترین مقصد ہے. روزہ اللہ تعالیٰ نے جیسے اس امت پر فرض فرمایا، پہلی امتوں پر بھی اللہ تعالیٰ نے روزہ فرض فرمایا، لیکن ہمارے روزے میں اور پہلی امتوں کے روزے میں بڑا فرق ہے. پہلی امتوں کو روزہ رکھنے کا حکم تھا اور ان کے لیے شرائط بڑی سخت تھی، بڑی کڑی تھی. ان کا روزہ رات سے شروع ہوتا تھا اور مغرب کے بعد تک چلتا چلا جاتا تھا. ہمارا روزہ صرف صبح صادق سے شروع ہوتا ہے، ان کا روزہ رات سے شروع ہوتا تھا کہ مغرب کے بعد روزہ، مغرب عشاء کے بعد وہ روزہ افطار کرتے تھے اور کچھ دیر ان کو وقت دیا جاتا تھا کہ اس وقت میں تم کھا سکتے ہو. کھانے کے بعد جب وہ بستر پر آتے، ہر آدمی کو رات کو سونا ہی ہوتا ہے، رات ہوتے ہی، یہ تو شہروں میں نیند نہیں آتی، شہر میں راتیں دن بن گئی ہیں، ورنہ آپ دیہاتوں میں چلے جائیں، عشاء بڑی مشکل سے پڑی جاتی ہے، عشاء سے پہلے ہی لوگ اونگ رہے ہوتے ہیں. فطرتی زندگی جو اللہ نے عطا فرمائی ہے، اس میں رات ہوتے ہی نیند آنی شروع ہو جاتی ہے. تو وہ کھانا کھاتے تھے، کھانا کھانے کے بعد ان کو نیند آ رہی ہوتی تھی، دن بھر کا روزہ بھی ہوتا تھا، تھکے ہارے بھی ہوتے تھے. جیسے ہی ان کی کمر بستر سے لگتی، چار پائی سے لگتی اور آنکھوں میں ہلکی سی نیند آتی، ان کے اگلے دن کا روزہ شروع ہو جاتا. اس کے بعد پھر وہ نہیں کھا سکتے،
اس کے بعد نہیں کھا سکتے. کتنی, اور ہمارا روزہ صبح صادق سے شروع ہوتا ہے, فَقُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ, کہ کھاتے رہو, پوری رات کھاؤ, پوری رات پیو, جب تک رات کا سیاہ دھاگا صبح صادق کے سفید دھاگے سے الگ نہ ہو جائے, یعنی رات چلی نہ جائے اور دن آ نہ جائے. صبح صادق سے ہی دن شروع ہو جاتا ہے, اس وقت تک تم کھاتے رہو پیتے رہو, اللہ کی طرف سے اجازت ہے. تو ان کا روزہ رات سے شروع ہو رہا ہے, ہمارا روزہ صبح صادق سے شروع ہو رہا ہے. تو ہمارا وقت کم ہے, ان کا وقت زیادہ ہے, تو یہ اللہ نے بڑی سہولت دے دی ہمیں. اور دوسرا, ہمارا روزہ چلتا ہے ثم اتم الصیام الی اللیل, رات تک. رات کب ہوتی ہے؟ جیسے ہی سورج ڈوبتا ہے رات شروع ہو جاتی ہے, تو سورج کے ڈوبنے تک ہمارا روزہ ہے. اور ان کا روزہ اس کے بعد بھی چلتا رہتا ہے, کوئی عشاء تک یا اس کے بعد تک ان کا روزہ چلتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل کتاب کی سحری کو بھی بیان فرمایا اور اہل کتاب کے افطار کے وقت کو بھی بیان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کی سحری کے بارے میں کہ تسحروا فإن فی السحور برکۃ, تسحروا فإن فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الکتاب اکلۃ السحر. آپ نے فرمایا کہ ہمارے روزے اور پچھلی امتوں کے روزے میں, اہل کتاب کے روزے میں فرق کیا ہے؟ سحری کا کھانا. ہم لوگ سحری کھاتے ہیں, سحری کس کو کہتے ہیں؟ اخیر شب میں جو کھانا کھایا جائے اس کو سحری کہتے ہیں. یہ سحری سے ہمارا روزہ پہلوں کے روزوں سے مختلف ہو جاتا ہے. ہمارا روزہ, ہمارے روزے میں سحری ہے, ان کے روزے میں سحری نہیں ہے, وہ رات سے ہی شروع ہو جاتا ہے. اور افطار کے بارے میں حضور نے فرمایا لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطر, دین ہمیشہ غالب رہے گا, اس وقت تک غالب رہے گا جب تک لوگ افطاری میں جلدی کریں گے. افطاری میں سورج ڈوبنے کے بعد پھر دیر نہ کریں, ہاں اتنی بھی جلدی نہیں کہ سورج کھڑا ہو کھانا شروع کر دیں, نہیں وہ تو وقت ہی نہیں ہوا. جب افطار کا وقت ہو جائے, اب تاخیر نہ ہو, فی الفور روزہ کھول دیا جائے. پھر حضور نے فرمایا فَإِنَّ أَهْلِ الْكِتَابِ يُؤَخِّرُونَ فَإِنَّ الْيَهُودَ وَالنَّصَارَى يُؤَخِّرُونَ, یہود و نصارہ سورج ڈوبنے پر روزہ نہیں کھولتے, وہ اس روزے کو اور بھی لمبا کر کے لے جاتے ہیں. چونکہ ان کے مذہب میں بڑی سختی تھی, وہ عشاء پہ جا کر کھولتے ہیں, تم لوگ مغرب ہوتے ہی کھول لیا کرو. تو ان کا روزہ رات سے شروع ہو رہا ہے اور افطار کے بعد تک, ہماری افطار کے بعد تک جا رہا ہے. کتنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں تخفیف فرمائی, ہمارا وقت کم ہو گیا, وقت گھٹ گیا, اور اس وقت کے کم ہونے پر اجر کم ہونا چاہیے تھا, مگر اللہ نے اجر بھی بڑھا دیا. ہمیں جو اجر ملا ہے, پہلی امتیں اس اجر و ثواب کو ترستی ہیں, وہ اجر و ثواب پہلی امتوں کو اللہ تعالیٰ نے عطا نہیں فرمایا. اور ہمارے روزے میں اللہ نے بولنے کی اجازت دی, بس اتنی پابندی لگائی جھوٹ نہ بولو, کسی کی غیبت نہ کرو. پہلوں کے روزے میں بولنے کی ممانعت, بول نہیں سکتے, صحیح بات نہیں کر سکتے, بول نہیں سکتے. حضرت مریم نے روزہ رکھا, قرآن کریم میں ان کے روزے کا ذکر ہے, اور اس میں انہوں نے فرمایا انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا, میں نے روزہ رکھا ہے اور میں نے روزے کی نظر مانی ہوئی ہے, لہذا میں کسی انسان سے آج بات نہیں کروں گی ورنہ روزہ میرا ٹوٹ جائے گا. اشاروں سے بات کر رہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر معاملے میں
تخفیف عطا فرمائی، نرمی عطا فرمائی، سہولتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائیں اور اجر و ثواب کو اللہ تعالیٰ نے بڑھا دیا۔ پہلی امتیں سحری نہیں کرتی تھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکۃ، سحری کھایا کرو، سحری میں بڑی برکت ہے، سحری کھائے بغیر روزہ رکھو گے کہ صبح اٹھا نہیں جاتا، لوگ رات کو دیر سے سونے کے عادی ہیں بڑے شہروں میں، تو رات کو ہی کچھ کھا پی لیتے ہیں، سو جاتے ہیں اور گھر والوں سے کہہ دیتے ہیں بھائی میں نے کھا لیا، مجھے صبح نہیں اٹھانا۔ تو روزہ تو اگرچہ ہو جائے گا لیکن وہ برکات سے تو محروم ہو گیا، برکتوں سے محروم ہو گیا، اس لیے کہ اس نے روزہ تو رکھا ہے مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہیں رکھا، اس لیے وہ برکات اسے حاصل نہیں ہوں گی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر روزہ رکھنے سے فوائد، برکات، ثمرات حاصل ہوتے ہیں۔ اور آپ نے فرمایا کہ سحری اس لیے بھی کھایا کرو کہ اس سے ہمارا روزہ اہل کتاب کے روزوں سے ممتاز ہوتا ہے۔ ایک صحابی ہیں حضرت عرباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ، وہ ایک دفعہ سامنے سے گزرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح سویرے رات کے آخری حصے میں سحری فرما رہے تھے، تو آپ نے ان سے فرمایا ہلم الى الغداء المبارک، عرباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا او بھائی ہمارے ساتھ سحری کرو، یہ اس وقت کا کھانا بڑا ہی بابرکت کھانا ہے، بابرکت کھانا ہے۔ تو ایک تو سحری ہو اور دوسرا افطاری ہو، افطار میں جلدی ہو، افطار میں جلدی ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو جلدی افطار کی ترغیب دی ہے، مگر جلدی کا معنی میں نے پہلے بیان کیا، یہ نہیں ہے کہ سورج کھڑا ہو کھانا شروع کر دیں، یہ مطلب نہیں ہے۔ جلدی افطار کا مطلب یہ ہے کہ جب سورج ڈوب جائے اور ڈوبنے کا یقین ہو جائے، اطمینان ہو جائے، اب اس کے بعد بلا وجہ اس میں تاخیر نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما لا يزال الناس بخير ما عجل الافطار، لوگ جب تک افطار میں جلدی کریں گے خیر پر رہیں گے۔ اور دوسری روایت میں آپ نے فرمایا لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطر، لوگ جب تک افطار میں جلدی کیا کریں گے تو ان کا دین غالب رہے گا، ان کا دین دوسرے ادیان سے غالب رہے گا، غالب رہے گا۔ اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب عبادی الی اعجلہم فطرا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے بندوں میں سب سے زیادہ محبوب وہ لوگ ہیں جو افطار میں جلدی کرتے ہیں، افطار میں جلدی کرتے ہیں۔ اور اسی کو آپ نے ایک اور خوبصورت عنوان سے بیان فرمایا، آپ نے فرمایا اذا اقبل الليل من ها هنا وادبر النهار من ها هنا، اذا اقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم، آپ نے فرمایا جب تم دیکھو ادھر سے رات آ گئی اور ادھر دن بھاگ گیا اور سورج ڈوب گیا، پھر افطار میں دیر نہ کرو، فوراً افطار کرو، فوراً افطار کرو، اس میں پھر تاخیر نہ کرو۔ حضرت ابو عطیہ فرماتے ہیں، تابعین میں سے ہیں اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے شاگرد ہیں، یہ بھی شاگرد ہیں، مسروق بھی شاگرد ہیں، تابعی ہیں، پردے میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے دین سیکھا کرتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس ہوتی تھی ان کی خدمت میں حاضر ہوتے، پردے میں احادیث سنتے۔ تو ابو عطیہ اور مسروق فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ابو عطیہ فرماتے ہیں میں اور مسروق ایک مشکل کو حل کرنے کے لیے
ایک مسئلہ معلوم کرنے کے لیے ہم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس آئے. ہم نے ان سے کہا، اماں جان، رجلان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، احدہما یعجل الافطار ویعجل الصلاة، والآخر یؤخر الافطار ویؤخر الصلاة. کہ اماں جان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں دو آدمی ہیں، ان کے عمل مختلف ہیں، دونوں صحابی ہیں، ان کے عمل مختلف ہیں، ہمیں نہیں پتہ چل رہا. یقیناً دونوں کا عمل جائز ہے، لیکن بہتر کون سا ہے؟ ان میں ایک وہ ہیں جو افطار میں بھی جلدی کرتے ہیں اور آگے نماز مغرب پڑھنے میں بھی جلدی کرتے ہیں، دوسرے وہ ہیں جو افطار دیر سے کرتے ہیں، دیر سے کرنے کی وجہ سے پھر ان کی مغرب بھی ذرا تاخیر سے ہوتی ہے. ایک جلدی افطار کرتے ہیں، نماز جلدی پڑھتے ہیں، دوسرے افطار دیر سے کرتے ہیں، پھر نماز بھی کچھ دیر سے پڑھتے ہیں. تو ان میں سے کس کا عمل زیادہ بہتر ہے؟ دونوں جائز ہیں، لیکن زیادہ بہتر کون سا ہے؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، ایہما یعجل الافطار ویعجل الصلاة، جلدی افطار کون کرتے ہیں، افطاری جلدی کون کرتے ہیں، نماز جلدی کون پڑھتے ہیں؟ کہا جی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، اور دوسرے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ. تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے عمل کے متعلق فرمایا، ہاکذا صنع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اسی طرح تھا کہ آپ جلدی افطار فرماتے اور جلدی نماز پڑھتے. یہ دو صحابہ کے عمل مختلف کیوں ہوئے؟ یہ اس وجہ سے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے بعضوں کو ایسی نظر عطا فرمائی ہوتی ہے کہ وہ نظر اٹھاتے ہیں اور وقت کو بھانپ لیتے ہیں، اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ کون سا وقت آیا. یہ گھڑیاں تو اب جا کر عام ہوئی ہیں، ہمارے بچپن میں بھی گھڑیاں تھیں، مگر اس وقت ذرا مہنگی ہوتی تھیں، ہر ایک کی دسترس میں نہیں ہوتی تھیں. ہم جب ملتان سے آگے دور افتادہ پسماندہ گاؤں دیہات میں جاتے تو وہ بوڑھے لوگوں کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، آدھی رات کو وہ بستر میں سے یوں سر نکالتے اور کہا، ابھی تو 11 بجے، ابھی تو 1 بجے، ابھی تو صبح میں 2 گھنٹے باقی ہیں، اور یوں دیکھتے ابھی تو 1 گھنٹہ باقی ہے. تو وہ جو وقت اندازے سے بتاتے، جن کے پاس گھڑی ہوتی وہ اس کو اس سے ملاتے تو وہ بالکل برابر سرابر ہوتا، وہ 5-10 منٹ کا فرق ہو تو ہو، ورنہ اس سے زیادہ فرق نہیں ہوتا تھا. تو اب چونکہ آسمان کو سورج کو دیکھ کر کوئی ایک بھی وقت آپ میں سے نہیں بتا سکے گا، چونکہ دیکھنے کی عادت ہی نہیں رہی، سارا گھڑی پہ چلتے ہیں، سورج کو دیکھ کر، سائے کو دیکھ کر کوئی ایک آدمی بھی شہر میں سے کوئی نہیں بتا سکے گا. کوئی دیہاتوں میں، جنگلوں میں کوئی ہو تو وہ وقت کا تعین کر سکتا ہے، ورنہ ہم لوگ نہیں کر سکتے. تو جو سورج کو دیکھ کر وقت کا تعین کرتے ہیں، یوں آسمان پہ نظر اٹھا کر وقت کا تعین کرتے ہیں، پھر وہ لوگ بھی سارے ایک جیسے نہیں ہوتے. کچھ وہ ہوتے ہیں جن کو زیادہ جلدی پتہ چلتا ہے، کچھ کو دیر سے پتہ چلتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسی نظر عطا فرمائی تھی کہ انہیں سورج کے ڈوبنے پر اطمینان اور شرح صدر جلدی ہو جاتا تھا، ان کو یقین ہو جاتا ہے سورج ڈوب گیا. اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کو شروع وقت میں کچھ کھٹکا رہتا تھا، پتہ نہیں سورج ڈوبا کہ نہیں ڈوبا، ڈوبا کہ نہیں ڈوبا. تو وہ جب تک ان کا دل گواہی نہ دیتا کہ ہاں اب سورج ڈوب گیا ہے، اس وقت تک وہ افطار نہ کرتے، تو ان کے شرح صدر میں کچھ وقت لگتا تھا. حضرت ابو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو شرح صدر جلدی ہوتا تھا، اس لیے وہ پہلے افطار کرتے تھے اور یہ بعد میں افطار کرتے تھے. اسی طرح اب لوگوں کی بھی دو قسمیں، کچھ وہ ہیں جن کے پاس گھڑی ہے یا دوسرے وسائل ہیں، ان وسائل کے ذریعے سے ان کو جلدی اطمینان ہو جاتا ہے کہ واقعی سورج ڈوب گیا، تو ان کو جلدی کرنی چاہیے. اور جن کو تھوڑا بہت کھٹکا ہو، دل میں تردد ہو، پا
پتہ نہیں ہوا کہ نہیں ہوا، ہوا کہ نہیں ہوا، تو ایسے لوگ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے طرز پر چلیں، شک کی وجہ سے روزہ نہ کھولیں، پھر وہ ذرا دو چار منٹ پانچ منٹ صبر کریں، انتظار کریں، جب ان کو شرح صدر ہو جائے، یقین ہو جائے کہ نہیں اب سورج 100% ڈوب گیا ہوگا، پھر جا کر وہ روزہ افطار کریں، وہ روزہ افطار کریں۔ بہرحال جن کو شرح صدر جب یقین ہو جائے، پھر یقین کے بعد پھر افطاری میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ اور افطاری کس پر کرنی چاہیے، دو حدیثیں اس بارے میں آپ کو سناتا ہوں۔ ایک روایت ہے حضرت سلمان بن عامر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، سنن ابو داود میں بھی ہے، جامع الترمذی میں بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا افطر احدکم فلیفطر علی تمرات، جب افطاری کرنی ہو، افطار کرنا ہو، تو کھجور پر افطاری کرو، کھجور کا استعمال کرو افطاری میں، سب سے پہلے منہ میں کھجور جانی چاہیے۔ فَإِن لَّمْ يَجِدْ فَلْيُفْطِرْ عَلَى مَا فَإِنَّهُ طَهُورٌ، اور اگر کھجور کسی کے پاس نہ ہو تو پھر پانی سے افطاری کر لے، پانی بھی پاکیزہ چیز ہے، بہت عمدہ چیز ہے، بابرکت چیز ہے۔ تو اول تو کھجور ہونی چاہیے، اور کھجور نہ ہو تو پھر پانی سے افطاری کر لینی چاہیے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس بارے میں عمل یہ نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفطر قبل ان یصلی علی رطبات، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز سے پہلے افطاری فرماتے تھے، اور افطاری میں سب سے پہلے آپ تازہ، بالکل تازہ کھجوریں لیتے تھے، جو کھجور پکی ہوئی کھجور ہوتی ہے نا، بالکل تازہ وہ کھجور آپ چند کھجوریں وہ لے لیتے تھے، تین پانچ۔ فَإِن لَّمْ تَكُن رُطُبَات فَتُمَيِّرَات، اگر بالکل تازہ پکی ہوئی کھجوریں دستیاب نہ ہوتی تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام رکھی ہوئی چند کھجوریں لے لیتے، اس کو تمر کہتے ہیں، جو رکھی ہوتی ہے نا، جو جیسے سعودیہ سے آتی ہیں، ایک تو تر کھجور ہے جو پک جاتی ہے، اس کو رطب کہتے ہیں، اور جو کھجور پھر رکھی ہوئی ہو اور وہ آگے بھی عرصہ چل سکتی ہو، اس شکل میں آ جائے، اس کو تمر کہتے ہیں، جیسے سعودیہ سے آنے والی کھجوریں ہیں۔ تو اگر وہ تر کھجوریں نہ ملتی تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چند عام رکھی ہوئی کھجوریں لے لیتے، اور آپ کی عادت شریفہ یہ تھی، اب طاق عدد میں استعمال فرمایا کرتے تھے، تین پانچ۔ اور اگر فَإِن لَّمْ تَكُن تُمَيِّرَات، اگر وہ چند کھجوریں بھی نہ ہوتی تو پھر کیا کرتے، تیسرا عمل، حَسَا حَسَوَاتِ مِمَّا، پانی کے چند گھونٹ پی لیا کرتے تھے۔ اور وہ گھونٹ کیسے پیتے تھے، گھونٹ کیسے پیتے تھے، اس کیفیت کو بھی صحابہ نے بیان کیا ہے، شریب سے نہیں کہا کہ آپ پیتے تھے، عربی میں پینے کے لیے لفظ الشرب استعمال ہوتا ہے، حسا کا لفظ استعمال فرمایا، حسا حسوہ، یہ کیا ہے، پرندے کے پانی پینے کو حسوہ کہتے ہیں، پرندے کے پانی پینے کو حسوہ کہتے ہیں۔ اب پرندہ کیسے، اس کو دیکھو وہ کیسے پیتا ہے، جیسے وہ پیتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چند گھونٹ اس طرح پیتے تھے۔ پرندہ کیسے پیتا ہے، ہماری طرح غٹ غٹ پانی پیتا ہے، یہ چھوٹے چھوٹے گھونٹ لیتا ہے، چھوٹے چھوٹے گھونٹ۔ تو اس لفظ میں صحابہ نے پوری منظر کشی کر دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم افطاری کے وقت کیسے پانی لیا کرتے تھے، چھوٹے چھوٹے گھونٹ لیتے تھے، صحت کے اعتبار سے بھی غٹا غٹ پانی پینا مضر ہے، چونکہ رگیں وہ خشک ہو چکی ہوتی ہیں، ایک دم سے پانی جائے گا تو پائپ لائن پھٹ جاتی ہے، نقصان ہو جاتا ہے، تو تھوڑا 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 پہلے پانی پیو تاکہ رگیں تر ہو جائیں، رگیں تو اس کے بعد جو جتنی ضرورت ہو وہ پانی پی لو، پرندے کی طرح چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھرنے چاہیے۔ یہ کیفیت اس لفظ میں
صحابہ کرام نے بیان کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح پانی پیتے تھے، اور جب آپ افطاری فرماتے تھے پھر یہ دعا بھی پڑھتے تھے. آپ فرماتے ذهب الظم وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله، کہ افطار ہم نے افطاری کی ہے، اس افطاری سے ہماری پیاس چلی گئی اور ہماری خشک رگیں تر ہو گئیں اور بدن کو سکون مل گیا، اور اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ روزے کا اجر بھی ضرور ملے گا. یہ دعا ہے، کتنی خوبصورت دعا ہے. ذهب الظم وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ. اور ایک روایت میں یہ دعا بھی ہے افطاری کے وقت کی، اللہم لک صمت وعلى رزقك افطرت، اے اللہ ہم نے تیرے لیے روزہ رکھا تھا اور تیرے دیے ہوئے رزق پر ہم افطاری کر رہے ہیں. تو یہ بڑی مبارک دعائیں ہیں. تو سحری کا بھی اہتمام ہو، اور سحری میں اگر زیادہ کچھ نہ مل سکے تو کھجور ہی کھا لیں. ایک روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا نعم سحور المؤمن التمر، مومن کی بہترین سحری کھجور ہے. کھجور بھی بہترین سحری ہے. روٹی نہ ملے، دودھ نہ ملے، پھینیاں نہ ملیں، تو کھجور بھی گھر میں، ہر گھر میں رمضان میں انشاءاللہ رکھی ہوگی، تو چند کھجوریں کھا لے تو وہ بھی بہترین سحری ہے. تو سحری کا بھی اہتمام ہو، اس سے روزہ پہلی امتوں سے ممتاز ہو جاتا ہے. اور سحری کا کھانے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت فرمایا ہے، بابرکت قرار دیا ہے. اور افطاری بھی ان آداب کے ساتھ ہو جو آداب میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں، تو ان کے ساتھ اور باقی اپنے روزے کی حفاظت ہونی چاہیے، غیبت سے، چغلی سے، اور لگائی بجھائی سے، اور ادھر ادھر کی فضول باتیں کرنے سے، لایعنی گفتگو سے، بد نظری سے. پورے وجود کا روزہ ہے، صرف بھوکا پیاسا رہنے کا نام روزہ نہیں ہے. روزہ پورے وجود کا روزہ ہے. آنکھ کا بھی روزہ ہے، کان کا بھی روزہ ہے، ہاتھ کا بھی روزہ ہے، پاؤں کا بھی روزہ ہے، جسم کے ایک ایک حصے کا روزہ ہے. تو پورے وجود کی حفاظت ہو، جس کو حضور نے فرمایا من صام من صان نفسہ فی شہر رمضان، کہ جو فضائل وارد ہوئے ہیں یہ اس کے لیے ہیں جو رمضان المبارک میں اپنے پورے وجود کی حفاظت کرتا ہے. تو اپنے پورے جسم کی حفاظت ہو، معاصی سے کنارہ کشی ہو، گناہوں سے بچنا ہو، اور اللہ کو خوب سے خوب یاد کرنا ہو، اس سے انشاءاللہ رمضان المبارک کے فضائل و برکات اللہ جل جلالہ ہمیں عطا فرمائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، فانك انت اهل التقوى واهل المغفره. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وقنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم.